أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناذن سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے کس طریقے سے ہم اپنے مسائل کا حل تلاش کریں اور کس طریقے سے ہم اپنے مسائل کا حل حاصل کریں، ناظرین کرام یقیناً قرآن مجید فرقان حمید میں ہمارے تمام مسائل کا حل موجود ہے، بیماریوں سے علاج بھی موجود ہے اور مسائل کا حل بھی موجود ہے۔ ہم نے دیکھا گیا ہے معاشرے کے اندر اب کہ ہماری بہت سی بہنیں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ہمارے بہت سے بھائی اچھے رشتے کے انتظار میں بھی ہیں، لیکن دنیاوی انسان نے اپنا پردہ بھی رکھنا ہوتا ہے، والدین کی سوچ و فکر بھی ہوتی ہے، اور دیکھا گیا کہ اکثر والدین ہم سے اکثر نمازی حضرات بھی ذکر کرتے ہیں کہ اکثر لوگ پریشانی کے عالم ہیں، بالخصوص والدین۔ والدین اس اگر نوبت میں ہوں اس تو ان کی تکلیف کا ازالہ یقین جانیے بڑی مشکل سے کیا جا سکتا ہے، اور اگر ہم کوشش کریں تو قرآن مجید فرقان حمید کی اس پیاری آیہ مبارکہ کے توفیل انشاءاللہ العزیز مسائل کا اس مسئلے کا حل بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ آج ذکر کریں گے۔ ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کی یہ پیاری آیہ مبارکہ جس میں انشاءاللہ العزیز والدین کے لیے سکون کی دولت بھی موجود ہے اور بچیوں اور بچوں کا رشتہ انشاءاللہ العزیز من جانب اللہ غیبی مدد سے انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائیں گے اور یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ الفرقان، سورۃ الفرقان آیت نمبر 54، سورۃ الفرقان آیت نمبر 54، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا۔ اس آیہ مبارکہ کو اول آخر درود شریف کے ساتھ، اگر دن میں کسی بھی ایک مرتبہ روزانہ 313 مرتبہ ایک وقت کا تعین کر لیجئے، چاہے جب بھی آپ فارغ ہوں، رات کے پہر کام ڈیوٹی سے آتے ہیں اس وقت فارغ ہوں یا جس وقت بھی آپ فارغ ہوں، تو روزانہ 313 مرتبہ پڑھ کر اصحاب بدر کو اس کا ایصال ثواب کر کے دعا کریں تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کے توفیل اور اصحاب بدر کے توفیل انشاءاللہ العزیز جلد انشاءاللہ العزیز غیبی مدد ہوگی اور اچھی جگہ پر بیٹی یا بیٹے کا رشتہ ہو جائے گا۔ کوشش کیجئے سورۃ الفرقان آیت نمبر 54، سورۃ الفرقان آیت نمبر 54۔ اس سے متعلق انشاءاللہ العزیز ایک اور وظیفہ بھی ہے شادی سے متعلق، کہ ہماری بہت سی مائیں اور بہنیں جو گھروں میں یقیناً پریشان رہتی ہیں اور کوشش میں بھی، ہر ایک آدمی، میں ہوں تو میں بھی کوشش میں ہوں گا میری بہن کا اچھی جگہ رشتہ ہو، آپ ہیں تو آپ کی بھی کوشش ہوگی، ہماری بیٹی کا، ہمارے بہن کا اچھی جگہ رشتہ ہونا چاہیے، ایک بنیادی تقاضا ہے اور فطری تقاضا ہے۔ لیکن اس کے حل کے لیے انسان نے اپنے معاشرے کے اندر اپنی عزت بھی رکھنی ہوتی ہے اور معاشرے کے اندر اپنا وقار بھی برقرار رکھنا ہوتا ہے، تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم من جانب اللہ اللہ سے لو لگائیں اور قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیہ مبارکہ کے ذریعے اگر ہم اپنے مسئلے کا حل چاہتے ہیں تو سبحان اللہ
واللہ 100% گارنٹی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ الحمدللہ تجربات میں ہے کہ الحمدللہ بہت سے لوگوں کے اللہ رب العالمین نے اس آیہ مبارکہ کے طفیل اس مسئلے کا حل اللہ رب العالمین نے عطا فرما دیا. تو میں چاہوں گا آج کے اس پروگرام میں کہ ہم کوشش کریں کہ قرآن مجید فرقان حمید سے تعلق کو جوڑتے چلے جائیں, اور قرآن مجید فرقان حمید سے تعلق جوڑنے کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے, یاد رکھیے کہ ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن یہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہم بے شک ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی بری باتوں برے کاموں سے روکتی ہے. تو ہم جب وظائف کا معمول رکھتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کو بھی کسی صورت میں نہ چھوڑیں, اور نماز پڑھنے کی برکت سے بھی انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی مدد و نصرت فرماتے ہیں. ناظرین کرام, اپنے چلتے ہیں اپنے کالرز کی جانب. آج ہفتہ ہے اور ہفتے والے دن ہماری کوشش ہوا کرتی ہے ہم ڈائریکٹ یعنی کہ پروگرام کے سٹارٹ سے ہی ہم آپ کی کالز کی جانب بڑھا کرتے ہیں, اور کالز میں انشاءاللہ العزیز پورے ویک جو ہم جو کچھ بھی پڑھایا کرتے ہیں یا اپنے فارمیٹ کے مطابق پروگرام کیا کرتے ہیں تو اس میں جو کچھ پڑھایا کرتے ہیں تو وہی کچھ دو دن آپ کی چوائس کے مطابق آپ سے سنا کرتے ہیں. آئیے چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ہماری شہزادی ماشاء اللہ فرسٹ کالر ہوتی ہے, ماشاء اللہ خیر النساء. خیر النساء کیا حال ہے؟ الحمدللہ. خیر النساء آج کے پروگرام میں کیا سنا رہی ہیں آپ ہمیں؟ ابھی میں پڑھوں گی دعائے مسورہ. دعائے مسورہ ماشاء اللہ بہت اچھا. دعائے مسورہ اسٹارٹ لیجیے. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت پیارا پڑھا خیر النساء آپ نے الحمدللہ. مزید اسی طریقے سے کوشش کریں, محنت جاری رکھیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کی نماز تو الحمدللہ اب درست ہو ہی چکی ہے ماشاء اللہ. قرآن بھی پڑھے گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان الحسن کیا حال ہے آپ کا؟ آپ ٹھیک ہیں الحمد للہ. فیضان الحسن آج کے پروگرام کے لیے کس سبق کی تیاری کی ہے آپ نے؟ دعائے مسورہ. دعائے مسورہ آپ بھی سنائیں گے, چلیں سٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله فیضان الحسن آپ نے بھی بہت پیارا پڑھا ماشاء اللہ. یقیناً اس میں آپ حضرات کی بھی محنت ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس میں کئی گنا زیادہ آپ کے بڑوں کی محنت ہے ماشاء اللہ. یقیناً آپ کی والدہ یا آپ کی دادی یا آپ کی نانی آپ کے ساتھ بہت محنت کرتی ہیں یقیناً, مجھے امید ہے.
اللہ مزید آسانی پیدا فرمائے. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ حافظ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ, کون شہزادے ہیں ہمارے ساتھ؟ حسین. حسین ماشاءاللہ. حسین ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ ام فائن. الحمدللہ. حسین, وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ ٹوڈے؟ سورۃ الفلق. سورۃ الفلق ماشاءاللہ. اوکے, یو کین سٹارٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. حسین, آپ بھی بہت بہتر پڑھتے ہیں, لیکن تھوڑی سی اور بھی کوشش کریں کہ آرام سے پڑھیں, انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ, ہمارے ساتھ اخلاص ہیں. جی ہاں ماشاءاللہ. اخلاص, کون سی سورت کی تیاری کی ہے آج کے پروگرام کے لیے آپ نے؟ انشاءاللہ, وائی ناٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. اخلاص, ما شاء الله. بہت خوب بہت خوب. ما شاء الله. آپ کوشش کیا کریں اسی آیت الکرسی کو صبح جب اسکول کے لیے جاتے ہیں جب بھی پڑھا کریں, اور جب رات کو سوتے ہیں جب بھی پڑھ کے اپنے اوپر پھونکا کریں اور پھونک کے پھر سو جایا کریں, تو ان شاء اللہ العزیز اللہ رب العالمین اپنا خاص کرم فرمائیں گے آپ پر. جی اوکے, اللہ حافظ انشاءاللہ. جی شارق, شارق ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. محمد شارق, شارق ہمارے ساتھ ہیں لائن پر, غالباً نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی ساجد الرحمن ہے؟ جی ماشاء اللہ. ساجد الرحمن ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ. ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ. ساجد الرحمن, وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ اللہب. سورۃ اللہب ان شاء اللہ. اوکے, یو کین اسٹارٹ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله سعادة الرحمن. Now you are alhamdulillah pronunciation is very good. Okay, inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Balasin ustad. Ji wa balasin, ma sha Allah. Sister, which surah would you like to read today? Dua-i-Mathura. Okay, inshallah. Okay, you can start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ظلما كثيرا. ظلما كثيرا. ولا يغفر الذنوب. غين is read full mouth. ولا يغفر الذنوب. Don't do قلقلة. ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي. ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Sister, please, you can more practice دعاء ماثورة now. دعاء قرب أستاذ. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. Next caller, السلام عليكم. وعليكم السلام. Yes, شارق. دانيال. دانيال, ما شاء الله. دانيال, you calling from London. Yes. ما شاء الله. دانيال, which surah would you like to read today? سورة البينة. Okay, you can start. From where to where? Pardon? سورة البينة from beginning. Yes, please. Okay, you can start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة
ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. قيمة. قيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشرقين في نار جهنم خالدين فيها. والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. صدق الله العظيم. MashaAllah, Daniel, you can, MashaAllah, now you're reading, Alhamdulillah, good. And more practice, just only ayah number 4 till 6, okay? Jazakumullahu khairan. Next caller, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaun meri behan? London se bol rahi hu. My name Rahela Khan. Kya naam hai aapka? Rahela Khan. Rahila Begum? Khan. MashaAllah, Rahila Begum. Aapne first time call ki? Ji. MashaAllah, khushi hui. To behan Rahila Begum, kya sunayengi aaj ke program mein aap hume? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Ji, start liji. Ji, meri behan, start liji. Ji, screen mein nahi aaya. Ji, abhi aap padhiye, inshaAllah, aa jati. Start liji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تھوڑا زور سے پڑھیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. MashaAllah, میری بہن MashaAllah پڑھا تو آپ نے اپنی طرف سے بہتر ہے لیکن کچھ حروفوں پر آپ کا کنٹرول جو ہے وہ تھوڑا سا کمزور ہے تو اس پر انشاءاللہ محنت ہوگی تھوڑا سا اور بھی آپ شرمانے کی ضرورت نہیں ہے الحمدللہ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے یہ سوچئے کہ آپ اپنے بھائی سے پڑھ رہی ہیں اور انشاءاللہ کون سا حروف میں پروبلم ہے میرا تھوڑا سا مثال کے طور پر آپ حروف کی ادائیگی تو کر رہی ہیں لیکن یہ کہ آواز مدم ہونے کی وجہ سے حروف پر کنٹرول جو ہے تھوڑا سا ڈھیلا ہو رہا یعنی کہ ان پر گرفت نہیں ہے مضبوطی سے جی انشاءاللہ مزید انشاءاللہ بہتری آئے گی انشاءاللہ سیکنڈ ٹائم میں انشاءاللہ آج فرسٹ ٹائم تھا اور فرسٹ ٹائم میں آپ کی اتنی کریکشن ہو جائے اتنی غلطیاں ہو جائیں تو پھر مناسب نہیں کچھ سیکنڈ ٹائم کے لیے جزاک اللہ وعلیکم السلام نیکسٹ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ماشاءاللہ شارق ماشاءاللہ آپ کو موقع مل گیا دوبارہ جی شارق کیا کون سی سورت سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ کم عبد الباسط ریڈ آفٹر می وائی ناٹ انشاءاللہ انشاءاللہ یو کین ریڈ فرسٹ بٹ وچ سورہ آیت الکرسی آیت الکرسی یو ریڈنگ بائی ہارٹ بائی لوکنگ By looking. Okay, you can start first, please. Yes, you can start. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا
ماشاءاللہ ماشاءاللہ شارق آپ نے ماشاءاللہ بہت پیاری آیت الکرسی پڑھی الحمدللہ، اسے ابھی بائی ہارٹ یاد کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ عبد الباسط ہیں. یس یور ماشاء اللہ ماشاء اللہ ویری گڈ، یو کین مور پریکٹس. اوکے اوکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الباسط ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ الحمد للہ. عبد الباسط وچ سورا وڈ یو لائک ٹو ریڈ ٹو ڈے؟ عبد الباسط وچ سورا؟ دعائی کلمہ. اوکے دعائی کلمہ. اوکے یو کین اسٹارٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائی کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. واو ماشاءاللہ ماشاءاللہ از ویری گڈ الحمدللہ الحمدللہ. عبد الباسط پلیز آپ تھوڑا سا آرام سے پڑھیں، ٹھیک ہے؟ یو کین ریڈ سلولی اوکے، دین انشاءاللہ مور بیٹر یور پرناؤنسیشن. اوکے اوکے جزاکم اللہ خیرا. ماشاء اللہ ناظرین کرام چھوٹے سے بچے ہیں، ماشاء اللہ ایک جذبہ ہے، والدین نے شوق پیدا کیا ہوا ہے کہ الحمدللہ بچے کلمے دعائیں آیت الکرسی. تو یہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمام گھروں کے اندر ہمارے جتنے بچے ہیں دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اسی طریقے ان کو اندر دینی جذبہ اور دینی شوق بھی بیدار کریں. نیکسٹ کالر السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ میری اما جی کیا حال ہیں؟ الحمدللہ آپ سلام ہوں، آپ کا کیا حال ہے؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم الحمدللہ. اما جی کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ البینہ میں ایک آیت اس دن چوز دینا سا فون کیا تھا. اچھا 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 اچھا، تو آپ شروع سے سنائیں گی یا آخر سے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینة وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء ویقیموا الصلاة ویؤتوا الزکاة وذلک دین القیمۃ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ مجید. الحمدللہ آپ نے بھی بہت پیارا پڑھا اور الحمدللہ اب اس سورۃ البینہ میں کافی وقت لگا اور الحمدللہ آپ کو کافی موقع ملا بار بار پڑھنے کا، جس کی وجہ سے الحمدللہ کافی پڑھنے میں کنٹرول ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزاک آمین یاد رکھنا دعاؤں میں انشاءاللہ. بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا.
نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ بہن سعیدہ ہیں ہمارے ساتھ چشم سے. ٹھیک ہے سر. اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. بہن سعیدہ کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ البینہ. سورۃ البینہ سنائیں گی. اسٹارٹ لیجیے. کتنی آیتیں؟ جتنا آپ سنانا چاہیں, جتنا جہاں تک ہم نے پڑھایا وہیں تک سنا دیں. اچھی آیتیں. چلو. اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. ماشاءاللہ بہن سعیدہ الحمدللہ آپ نے بھی بہت پیارا پڑھا, اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ مزید اسی طریقے سے محنت کریں گے تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. انشاءاللہ بہت شکریہ کال کر لیں گے. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ مسز خان ہے ہمارے ساتھ. جی مسز خان کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں. مس خان کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ جی مس البینہ. سورۃ البینہ کہاں سے کہاں تک آپ بھی آیت نمبر 6 تک سنائیں گے؟ فرسٹ آیت سے آیت نمبر 6. چلیں اسٹارٹ لیجیے. اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ابھی اسکرین پر آئے نہیں. ہاں کوشش کیا کریں ہمیشہ اپنے پاس قرآن کریم رکھا کریں. اچھا جی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایسا ہی کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینۃ. تھوڑا سا آرام سے پلیز. جی. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا
ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله مسز خان الحمد للہ آپ نے بھی بہت پیارا پڑھا اسی طریقے سے انشاءاللہ العظیم مزید پریکٹس جاری رکھے ہیں بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر نیکسٹ کالر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیلو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بھائی اسلام صاحب کیا حال ہیں خیریت سے ہیں خیریت ہے تھوڑا سا بخار ہے بس انشاءاللہ تھوڑا سا ہو الحمدللہ تھوڑا سا ہے زیادہ نہیں ہے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے اچھا کون سی سورت سنائیں گے اسلام بھائی آج ربنا آتنا سنا دو چلیں بالکل ربنا آتنا سنا دیں اچھا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار دوبارہ پڑھیں وقينا عذاب النار میرے ساتھ مل کر پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صدق الله العظيم صدق الله العظيم اس کو اسی آیت کو ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اسے ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں اور علیحدہ علیحدہ بھی پڑھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اسلام بھائی کوشش کریں اسی طریقے سے مزید محنت جاری رکھیں بہت شکریہ کال کر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میری کون بہن جی میں جرمنی سے بول رہی ہوں سائمہ میں صرف آپ سے ایک پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ نے دو ویک پہلے ایک یہ بتایا تھا سورۃ بقرہ کی پانچویں آیت آیت نمبر پانچ گیارہ دفعہ پڑھنی ہے 111 دفعہ پڑھنی ہے 40 دن جی اولئک علی ہدی من ربہم واولئک ہم المفلحون یہاں سے اولائک سے جہاں سے شروع ہوتی ہے وہاں سے شروع کرنی ہے غالباً میں ایک منٹ آپ کو پھر بھی بتلا دیتا ہوں آپ پروگرام دیکھتے رہیے انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کو میں یا میرے ساتھ لائن پر رہے انشاءاللہ میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں ٹھیک ہے جی اوکے تو جرمنی میں ماشاءاللہ کیا نیٹ کے ذریعے دیکھتی ہیں یا نہیں جی ہمارا ویسے آن لائن آ رہا ہے وہ ٹی وی پہ ہم دیکھتے ہیں الحمدللہ تو یہ انشاءاللہ العزیز میں آپ کو ابھی بتلا دیتا ہوں تو آپ کچھ سنائیں گی نہیں نہیں سناؤں گی نہیں میں نے صرف یہ پوچھنا تھا آپ نے کہا تھا کہ اس کے پڑھنے سے گھر میں برکت ہے اور یہ پڑھنے سے جو نماز وغیرہ نہیں بچے پڑھتے اس سے بچے نماز کی طرف آ جاتے ہیں جی یقیناً بچے جو ہے نا بہرہ روی کا شکار ہوتے ہیں نا جو برائی کے اندر مبتلا ہوں کسی بھی برائی کے اندر مبتلا ہوں یا وہ دین کی طرف ان کا ذوق نہیں یعنی ان کا جذبہ نہیں پیدا ہوتا ہو
تو اس آیہ مبارکہ کے توفیل اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ انشاءاللہ العزیز اسے سیدھی راہ عطا فرمائیں گے۔ تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر غالباً پانچ ہی ہے، سورۃ البقرہ آیت نمبر غالباً پانچ ہی ہے، میں پھر بھی دیکھ کے ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بہر یہ کہ قرآن مجید فرقان حمید کی بہت بے پناہ برکات ہیں، لیکن الحمدللہ ایک سلسلہ وار اب شروع کیا ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ الحمدللہ اسی طریقے سے آپ حضرات جو ہے جی سورہ بقرہ آیت نمبر پانچ، اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک ہم المفلحون، اس آیہ کو 101 مرتبہ پڑھیے۔ ہاں جی، اچھا 101 مرتبہ، بالکل یہی لکھا ہوا ہے، 101 دفعہ لکھا جی 101 مرتبہ، اور 41 دن تک بلا ناغا اس کو پڑھیں، پانی پر پڑھ کے بچوں کو پلائیں، یا کوئی بھی گھر کا شخص ہے، بھائی ہے، شوہر ہے، کوئی بھی شخص ہے، والد ہیں جو نماز نہیں پڑھتے یا دین سے دور رہتے ہیں یا دین کی طرف بچے ہیں تو ان کو دینی جذبہ پیدا کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی بچے نہیں مانتے یا آپ کا کہنا بھی نہیں مانتے، تو اس آیہ مبارکہ کو پڑھ کے، بہت ہی آسان آیہ ہے، اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک ہم المفلحون، پانی پہ پڑھ کے بچے کو پلا دیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اسے دین کا جذبہ اور دینی شوق انشاءاللہ اسے عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ اور دوسرا کہ جن دنوں میں اگر نہیں پڑھنا تو وہ کیا کریں گے؟ کیونکہ ان میں پھر ایسا کر لیجئے کہ آپ کوشش یہ کریں کہ یہ آپ کا وظیفہ کمپلیٹ نہیں ہو تو پھر آپ جو ہے اسے 21 دن تک لے کر جائیں، 21 دن تک، یعنی 21 ڈیز تک بلا ناغا پڑھیں۔ ٹھیک ہے، اگر مثلاً کہ جیسے میں پڑھتی ہوں، میرے ساتھ اگر بچی پڑھ لے، جن دنوں میں میں نے نہیں پڑھنا بچی پڑھ لے، تو یہ ہو سکتا ہے کیا؟ لیکن بہتر یہ ہے کہ ایک ہی شخص پڑھے، لیکن اگر بچی سے ہی پڑھوا دیں 41 دن تک وہ اور بھی بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، بچی مطلب اسی ایسے سے پڑھوائیں جو باقاعدہ اسے کنٹینیو جاری رکھیں، جاری رکھ سکے، کیونکہ اگر اس میں ناغا ہوا نا، کہتے ہیں نا تھوڑا سا عمل تھوڑا ہو لیکن ہو ہمیشہ، تو وہ یقیناً بہت ہی پائیدار ہوتا ہے۔ تو آپ 21 دن تک کنٹینیو رکھیں، انشاءاللہ 21 دن تک بھی بہت بنا برکات ملیں گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، دعائے خیر میں ضرور یاد رکھیے، بہت شکریہ کال کرنے کا۔ ناظرین اکرام، یقیناً بہت ہی خوش نصیبی ہے، ایک سلسلہ وار شروع کیا الحمدللہ، ہمارے بہت سے ناظرین الحمدللہ اس دعاؤں سے، قرآن کریم فرقان حمید کی پیاری پیاری آیات اور پیاری پیاری صورتوں سے یقیناً مستفید ہو رہے ہیں۔ ہمارے پچھلے دنوں بھی ایک ساتھی بتا رہے تھے کہ قاری صاحب آپ نے وہ ایک دعا بتائی تھی، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یہ اس دعا کی برکت سے الحمدللہ میری والدہ کو کینسر کا مرض تھا، لیکن الحمدللہ آج جب بھی انہیں وہ کینسر کی جو جس وجہ سے انہیں تکلیف ہوتی تھی تو وہ تکلیف بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی، جس کی وجہ سے وہ ٹیبلٹس وغیرہ بھی لیتی تھیں، دوائی بھی لیتی تھیں، لیکن اس سے شفا نہیں ہوتی تھی، لیکن اس آیہ کے توفیل الحمدللہ اب وہ ٹیبلٹس بھی نہیں لیتی، لیکن الحمدللہ انہیں بہت سکون ہے۔ تو یاد رکھیے ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے اندر سکون ہی سکون ہے، دین کے اندر سکون ہی سکون ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خالصتاً اپنی بندگی کا حق اور اپنی رضا اور خوشنودی نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔